अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यार प्यार दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हैं? उम्मीद है कि खैर खैरियत होंगे। मेरी दुआएं आप लोगों के साथ हैं। और अभी सर्दियों का मौसम है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और ये है कि ठंडी चीज़ से थोड़ा गुरेज करिएगा। अभी मैंने कुछ देर पहले ही ये बात सुनी, एक अधेड़ उम्र औरत है, उसने आइसक्रीम खाया। तो ये मौसम आइसक्रीम का थोड़ी है जो उसने आइसक्रीम खाया और वो बीमार हो गई बहुत। उसका जो है ना पसली का मसला हो गया, पसलियाँ चलने लग गई, जिसको नमूनिया कहते हैं। तो आप लोग भी थोड़ा एहतियात करें, ऐसे मौसम में जो है ना आइसक्रीम खाना बिल्कुल ही जो है ना अच्छा नहीं है और ख़तरनाक साबित हो सकता है। और आप गर्म चीज़ें खाया करें, या जैसे चाय में अदरक की चाय हुई, या फिर खाने में काली मिर्चों और लहसुन का ज़्यादा इस्तेमाल रखें। इससे भी आपको ये होगा कि आपकी जो है ना खांसी नज़ला ज़ुकाम ये थोड़ा बेहतर रहेगा, नहीं आएगा और ज़्यादा नहीं आएगा। और दूसरी बात यह है कि जो दूध पीते हैं, अक्सर घरों में दूध पिया जाता है, दूध में थोड़ी सी चुटकी सी हल्दी डाल के पिया करें। उसमें यह है कि आपकी हड्डियों को जो है ना दर्द भी ख़त्म होगा और बुखार वगैरह जो होता है हल्का फुल्का वो भी उससे ख़त्म हो जाता है। तो इतनी सारी चीज़ें हैं, अगर आप इस्तेमाल करो तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। घरेलू ऐसे माशाल्लाह अल्लाह तबारक ताला ने ऐसी चीज़ें पैदा करी हम लोगों की सेहत के लिए, लेकिन हम हैं कि हमें पता ही नहीं है कि हमारी सेहत के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। हम वही चीज़ें खाते हैं जो हमारी सेहत के लिए अच्छे नहीं होते। और वाकई ये बात सच है, बंदा वहीं भागता है जहाँ पे उसकी मौत होती है। मौत का लिखा हुआ कभी बदल नहीं सकता है। तो हम भी अपने किस्मत के मारे जो है ना, जहाँ पे हमारे बीमार होने का ख़तरा होता है वहाँ हम भाग कर जाते हैं और जाने में कोई झिझक ही नहीं महसूस करते हैं कि भाई यहाँ तो हमने जाना ही जाना है। तो आज का व्लॉग बहुत ख़ास है और बहुत ही इंटरेस्टेड है और उम्मीद है कि आज का व्लॉग आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बहुत पुराने ज़माने से मैंने उठाया है और ये पुराने ज़माने का बहुत कदीम ज़माने का किस्सा है, मेरे परदादा का किस्सा है। और जो है ना वो बहुत आजिज़ आ गया था, परेशान आ गया था। और जो है ना बस ये है कि आप लोग लाइक भी नहीं करते, शेयर भी नहीं करते, कमेंट भी नहीं करते हैं। कमेंट किया करें, शेयर किया करें, लाइक किया करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि मुझे थोड़ा फ़ायदा मिले। आप लोगों को तकलीफ़ तो नहीं मिलेगी ना। आप इतना सारा दिन नेट देखते हो और नेट पे अपना सारा टाइम लगाते हो, तो अगर इतनी सी में थोड़ी किसी का भला कर लो तो बुरी बात तो नहीं है मेरे ख्याल में। तो मैं तो सबका लाइक भी करती हूँ, शेयर भी करती हूँ, कमेंट भी करती हूँ। हर वीडियो पे मैं कमेंट करती हूँ, लाइक करती हूँ, शेयर करती हूँ, जो मुझे पसंद आती है, इंटरेस्टेड होती है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप लोगों को पसंद ना हो आप शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं यही सोचती हूँ कि मैं ऐसी व्लॉग बनाऊँ कि आप लोगों की मन पसंद हो। और इसलिए जो है ना पुराने ज़माने की किस्से कहानियाँ लेके बैठ जाती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो कहने का मतलब ये है कि पुराने ज़माने की जो किस्से कहानियाँ हैं ना वो थोड़ा सा वो इतनी मज़ेदार होती है ना कि बंदा शौक़ से सुनता है और दिल से जो है ना उसको सुनता है और दिमाग पूरा उसी की तरफ होता है। क्योंकि आज के इस गेमा गेमी से और एक परेशान माहौल से हम लोग उकता गए हैं और तंग आ गए हैं। कोई ज़िंदगी में कोई नया चीज़ करना चाहिए और वो पुराने ज़माने की जो चीज़ें हैं वो बार बार जब सामने आती तो बहुत दिल खुश होता है और बहुत ही सुकून और रूह को ऐसे तस्कीन सा मिलता है। तो चलते हैं व्लॉग की तरफ कि किस्से कहानी जो मैं बताना चाह रही हूँ किस्सा
اس کی طرف چلتے ہیں. اور بہت ہی زبردست قصہ ہے، اور میرے دادا کے دادا کے دادا کا قصہ ہے، یہ بھی میرے پردادا کا قصہ ہے. غور سے سنیے گا. اس کے اوپر ایک کوئی جن عاشق ہو گئی تھی، جن زادی تھی، لڑکی تھی، اور وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا تھا اور وہ آ کے بیٹھ کے سنتی تھی. اور میرے دادا کو تو معلوم ہی نہیں تھا، اسے تو پتہ بھی نہیں تھا، کیونکہ وہ غائب ہوتی تھی اور وہ غائب چیز ہمیں نظر نہیں آتی. ہم تو آدم زاد ہیں، آدم زادوں کو کہاں غائب چیز نظر آتی، اور وہ یہ چیزیں غائب ہوتی ہیں. تو وہ سنتے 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 اتنا اس کو کوئی عشق ہو گیا میرے پردادا سے کہ جب وہ قرآن پاک جب مطلب بیمار ہوتا تھا یا قرآن پاک میں تھوڑی لیٹ ہو جاتا تھا تو وہ جو ہے نا پھر وہ جنزادی اسے تنگ کرتی تھی، پاؤں سے پکڑ کر کھینچتی تھی، بالوں سے پکڑ کر کھینچتی تھی، اور اتنی جو ہے نا اس کو پریشان کرتی تھی کہ پوچھو ہی نہیں، سونے نہیں دیتی تھی، اور بہت ہی اس کے ساتھ حالت کرتی تھی. تو پھر میرے پردادا جو تھے وہ گئے مولانا کے پاس کہ بھئی یہ تو میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، میرے بال نوچتے ہیں، کوئی چیز ہے، میرے پاؤں کی تلیوں میں گدگدی کرتے ہیں، میری انگلیاں کھینچتی ہے، اور سر کے بال کھینچتے، کان کھینچتے، کان میں الٹی سیدھی چیخیں آتی ہے. جب اس نے حاضرات کی تو وہ ایک جن زادی لڑکی حاضر ہوئی، اور بالکل لڑکی کی صورت میں حاضر ہوئی. تو اس نے کہا کہ یہ مجھے بہت پسند ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہ رہی ہوں. تو میرے دادا نے مولانا کو کہا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے، میں بال بچہ دار آدمی ہوں، میری بیوی ہے، میرے بچے ہیں، میں اس سے کیسے شادی کر سکتا ہوں؟ میری بیوی ہٹی کٹی بیٹھی ہوئی ہے، میرے خاندان کیا بولیں گے، میرے گھر والے کیا بولیں گے کہ کہاں پھنس گئے ہو، کیوں ایسا کر رہے ہو؟ اچھی خاصی بیوی کے اوپر سوتن لانا اچھی بات تھوڑی ہے. پھر اس جنزادی نے کہا بے فکر رہو، میں آپ کے بچوں کو، آپ کی بیوی کو کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گی، اور میرا وعدہ ہے کہ میں اس پر یہ بھی ظاہر نہیں ہونے دوں گی کہ میری شادی تم سے ہوئی ہے، اور نہ میں تمہیں تنگ کروں گی، بس صرف تمہارا تلاوت سنوں گی، اور جب میرا دل چاہے گا میں تجھ سے ملنے آؤں گی. تو مولانا نے پھر میرے پردادا کو کہا کہ آپ ایسے کریں کہ آپ تھوڑا سوچیں. تو میرے پردادا نے بھی کہا سوال ہی نہیں ہوتا ہے، میں نہیں کر سکتا ہوں مولانا صاحب، میں شادی نہیں کر سکتا ہوں، میں نے اپنی کزن سے شادی کی ہے، میری کزن ہے، اور میرے گھر والوں میں اتل پتل مچ جائے گا، اور یہ تو بہت غلط بات ہو جائے گی، میرے بچے رل جائیں گے، اور میرے گھر میں جو ہے نا بدمزگی پھیل جائے گی. تو پھر جنزادی نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ مجھ سے شادی نہیں کرو گے نا تو پھر آپ خود ہی نقصان بھگت لینا، جو میں نقصان دوں گی نا وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. پھر میرے دادا سوچ میں پڑ گئے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ میں کیا کروں اب. پھر ایک ہفتہ سوچنے کے بعد پھر میرے دادا راضی ہو گئے، اور جنزادی سے اسی مولانا نے نکاح پڑھوایا جس نے اس کو حاضر کیا تھا. اس کے بعد سے جو ہے نا بس پھر وہ جنزادی آتی تھی، اور جس رات وہ آتی تھی تو وہ میرا پردادا جو تھا وہ اپنے گھر سے باہر بیٹھک میں، جیسے مہمانوں کا بیٹھک ہے تو اس میں جو ہے نا وہ رہتا تھا، اور جنزادی آتی تھی، اس سے ملاقات کر لیتی تھی، قرآن پاک کی تلاوت سن لیتی تھی، اس سے باتیں شاتیں کر کے پھر چلی جاتی تھی. پھر کچھ ہی عرصے بعد، یعنی کہ 7-8 سال کے بعد، پھر کسی نے میری جو ہے نا پردادی کو کہا کہ بالکل سیم آپ کے بچوں کی طرح بچے پتہ نہیں کہاں گھومتے ہیں، اور جب
ہم اس کا پیچھا کرتے ہیں، پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں، اور کہیں تمہارے بچے تو نہیں گھومتے دور دور۔ تو پھر میرے دادا نے کو پتہ چلا، تو میرے دادا نے اس سے پوچھا جنزادی سے کہ کیا وجہ ہے کہ اس طرح ہوتا ہے۔ تو اس نے کہا کہ میرے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ سے بچے دیے، اور وہ بچے جو گھومتے ہیں تو سیم آپ کے بچوں کی طرح ہے شکلوں میں، تو وہ ان کو نظر آتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں تو حیران ہو گئی یہ قصہ سن کے۔ میں نے کہا کیا جنزادی بھی ایک آدم ذات کے ساتھ شادی کر سکتا ہے، یا جنزادہ کوئی آدم ذات کے ساتھ لڑکی کے ساتھ شادی کر سکتا ہے؟ یہ تو مجھے امپاسبل سا لگ رہا تھا، لیکن پھر بھی مجھے یقین کرنا پڑا کیونکہ ہماری خاندانی قصہ ہے، اور ایسے جھوٹ تو نہیں بول سکتے کوئی۔ میں حیران اور پریشان، آج تقریباً 1 ہفتہ ہوا میں اس سے سوچ سوچ کے ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا میں نے شیئر کر دی ہے یہ، اور میرا تھوڑا دل ہلکا ہو گیا۔ اور آپ کامنٹ میں بتائیں کہ آیا کوئی جنزادی کیا آدم ذات کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں، اور کوئی جنزادہ کیا آدم ذات لڑکی کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں؟ ضرور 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 مجھے کامنٹ میں بتا دیجیے گا۔ مجھے انتظار رہے گا آپ لوگوں کے کامنٹ کا۔ لائک کریں، شیئر کریں، پلیز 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 سبسکرائب کریں چینل کو۔ اور چلتی ہوں، ولاگ بہت بڑا ہو گیا، دعا میرا یاد رکھیے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا۔ چلتی ہوں، اللہ حافظ، بائے۔